जिस वक्त टीवी चैनल पर यह खबर चल रही थी एन उन्हीं लम्हात में उसी इत्तेहादी जमात के एक रुकन का मुझे फ़ोन आया। मेरे मोबाइल में अभी भी उसका रिकॉर्ड है। इत्तलात की बुनियाद पर मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे ये मामला कबल अज़ वक्त इंतखाबात की जानिब जाता दिखाई दे रहा है। अगर एक सूबे की जमात अचानक से कुछ लोगों का ज़मीर जगा सकती है तो सोचें 5 जगह पर हुकूमतें रखने वाली जमात क्या हाथ पर हाथ रख के बैठी रहेगी। पाकिस्तान ने चीन को भी ख़ुसूसी तौर पर इस इवेंट में शामिल करके एक और अहम कार्ड खेला है। दुनिया भर में ये पैगाम जा रहा था कि पाकिस्तान इन तमाम मुस्लिम ममालिक की वाहिद एटमी और जोहरी ताकत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 24 मार्च और दिन है जुमेरात का। OIC के कामयाब इनकाद और इख्तिताम के साथ ही असल खेल शुरू हो चुका है। कौमी असम्बली का तहरीक अदम एतमाद के हवाले से इजलास बुलाए जाने में अब चंद ही घंटे बाकी हैं। कल मैंने आपको बताया था कि तेज़ी से बदलती इस सारी सियासी सूरत हाल में हुकूमत का एक इंतहाई मुतहर्रिक ग्रुप मंजर आम से गायब है। ये ग्रुप कहाँ है और क्या कर रहा है, इस पर भी पूरी नज़र है। यूँ समझ लीजिए कि पसे पर्दा मामलात बहुत तेज़ी से तय हो रहे हैं। इस सारे मामले में एक मखसूस टीवी चैनल जो मुसलसल हुकूमत मुखालिफ झूठी खबरें नशर कर रहा है। जिस वक्त हुकूमत के इत्तेहादियों से मुतालिक ये झूठी खबरें नशर की जा रही थी, एन उन्हीं लम्हात में उसी इत्तेहादी जमात के एक अहम रहनुमा का मुझे टेलीफोन आया। मेरे पास अभी भी रिकॉर्ड मौजूद है। उन्होंने मुझे बिल्कुल अलग कहानी बताई उससे जो टेलीविज़न पर उस वक्त चल रही थी। साथ में उन्होंने मुझे एक वीडियो सबूत भी भेजा। इस सारे मामले पर मैं वीडियो के आखिर में बात करूंगा और तफसील से आपको बताऊंगा कि पॉलिटिकल सिनेरियो में इस वक्त क्या हो रहा है, कौन सी ताकतें क्या भाग दौड़ कर रही हैं और क्या ये फार्मूला वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को काबिल कबूल होगा या नहीं। लेकिन सबसे पहले थोड़ी सी बात करनी है पाकिस्तान के पावर प्ले की। इस पर मैं 1-2 दिनों से बात करना चाह रहा था, लेकिन सियासी सूरत हाल के बाइस मुझे एक तो वक्त नहीं मिला और मैं चाह रहा था कि थोड़ा कंक्लूड हो जाए ये मामला, फिर इसके ऊपर बात करेंगे क्योंकि बड़ा ज़रूरी है ऐसे मामले पर बात करना। सिफारती तन्हाई से आलमे इस्लाम की रहनुमाई तक पाकिस्तान मुस्लिम उम्मा में एक कदम और आगे बढ़ चुका है। बतौर कौम हमारे लिए शानदार लम्हात थे जब 57 इस्लामी ममालिक के 800 से ज़ायद वफूद पाकिस्तान की मेज़बानी में इकट्ठे हुए। और इससे भी काबिल रश्क लम्हा कल की परेड के मौके पर था जब तमाम इस्लामी ममालिक के सफ़ीरों, वज़ीरों और मुबस्सरीन की मौजूदगी में दुनिया भर में ये पैगाम जा रहा था कि पाकिस्तान इन तमाम मुस्लिम ममालिक की वाहिद एटमी और जोहरी ताकत है। OIC की ये कॉन्फ्रेंस अब ख़त्म हो चुकी है और जो भी गैर मुल्की वफूद पाकिस्तान आए वो अब अपने अपने ममालिक की तरफ वापस लौट रहे हैं। यहाँ सवाल यह है कि इस सारी प्रैक्टिस से पाकिस्तान को हासिल क्या हुआ, आखिर क्यों बैरूनी और अंदरूनी कोशिशों के बावजूद इस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद को मुमकिन बनाया गया। जो मेरे लिए सबसे अहम है वो पाकिस्तान का मुस्लिम उम्मा में फ़ैसला साजी का किरदार है। यही वजह है कि पाकिस्तान को 1 साल के लिए इस्लामी ताउन तंजीम की सरबराही सौंप दी गई है, जिसके बाद OIC का हर इवेंट आज के बाद पाकिस्तान की सरबराही में होगा 1 साल तक। ये पाकिस्तान जहाँ पे भी OIC का इवेंट होगा वहाँ पर सरबराह के तौर पर शामिल होगा। कहने को तो ये इस्लामी ममालिक की कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन पाकिस्तान ने चीन को भी ख़ुसूसी तौर पर इस इवेंट में शामिल करके एक और अहम कार्ड खेला है। इस वक्त चीन मुस्लिम ममालिक के साथ तिजारत और सरमायाकारी बढ़ाने का ख्वाहिशमंद और एक बड़ा स्टेक होल्डर है और इस सारे मामले में पाकिस्तान को जल्द फैसला कुन रोल मिलने की तवक्को जाहिर की जा रही है। इस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए पाकिस्तान ना सिर्फ मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा करने में कामयाब रहा बल्कि इलाकाई चैलेंजेस पर भी खुलकर बातचीत हुई। फ़लस्तीन और कश्मीर के मसले से लेकर अफ़गानिस्तान और यूक्रेन तनाज़े पर मुस्लिम उम्मा के किरदार का जायज़ा लिया गया। पाकिस्तान ने तमाम चैलेंजेस से निपटने के लिए ना सिर्फ एक रोड मैप पेश किया बल्कि पुल का किरदार अदा करने की भी पेशकश की गई। मुस्लिम ममालिक को दरपेश मसाइल से निपटने के लिए 140 करारदादें सामने आई हैं, जिनमें से 20 करारदादें या तो पाकिस्तान की जानिब से पेश की गई या पाकिस्तान के इश्तराक से जमा हुई हैं। फिर इस्लामोफोबिया के तदारुक के लिए फैसला कुन किरदार और रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी का जो क़याम है उसका मामला भी 57 इस्लामी ममालिक के सामने रखा गया। कश्मीर के मामले पर करारदादों से बढ़कर एक्शन प्लान मुरतब किया जा रहा है। मसला फ़लस्तीन और मस्जिद अक्सा के जो अलमनाक वाक़यात हो रहे हैं उन पर भी वन पॉलिसी अपनाने का फ़ैसला हुआ है। मजमूई तौर पर यह एक गैर मामूली इवेंट था जिसको कामयाबी से मुकम्मल किया गया और इस सारी सूरत हाल में वज़ारत ख़ारजा का
اور وزارت اطلاعات کا جو کردار تھا وہ یقیناً قابل تعریف تھا. بڑی زبردست کوآرڈینیشن کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا. پھر وزارت داخلہ اور پاکستان کی جو آرمڈ فورسز تھیں انہوں نے جس انداز سے سیکیورٹی کے انتظامات کیے وہ بھی شاندار تھے. میں خود گھر سے دفتر سے گھر جاتے ہوئے کو تقریباً 20-25 منٹ تک VIP موومنٹ میں سٹک رہا ہوں روٹ کی وجہ سے, لیکن میں خوش تھا اور کسی بھی طرح سے پریشان نہیں تھا کہ یار 20-25 منٹ کے لیے کھڑا ہونا پڑا, کیونکہ وطن عزیز کے مثبت امیج کے لیے یہ سب ہو رہا تھا. تو اتنی سی بات تو ہر کوئی برداشت کر سکتا ہے. تو میں چاہتا تھا کہ سیاسی معاملے پر بات کرنے سے پہلے جو پاکستان کے لیے بڑا ہو رہا ہے اس کے اوپر تھوڑی سی بات کروں, بیکاز بہت دنوں سے سیاسی معاملات کے اوپر بات ہو رہی ہے اور پازیٹیو پاکستان کہیں پیچھے دب کے رہ گیا ہے. تو اب سے اس کے اوپر بھی تھوڑی بات کرنی ہے. آگے بڑھتے ہیں, تھوڑی سی بات کرتے ہیں سیاسی معاملات کے حوالے سے. اس کانفرنس کے بعد تحریک عدم اعتماد اور سیاسی کھیل کا اب فیصلہ کن مرحلہ شروع ہو رہا ہے. اطلاعات کی بنیاد پر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ مجھے یہ معاملہ قبل از وقت انتخابات کی جانب جاتا دکھائی دے رہا ہے. بعض بااثر شخصیات دونوں اطراف کی فیس سیونگ کا ایک طرح سے راستہ تلاش کر رہی ہیں. وزیر اعظم عمران خان بھی اس سارے موقع کو اپنی ممکنہ انتخابی مہم سمجھتے ہوئے عوام کی طرف جا رہے ہیں اور 27 مارچ کا جلسہ ہر صورت کرنے کے لیے پرعزم ہے. اور آج بھی صبح انہوں نے عوام کے نام ایک ویڈیو پیغام جاری کیا اور ان سے 27 مارچ کے جلسے میں آنے کی اپیل کی گئی ہے. 27 مارچ سے ایک دن پہلے 26 مارچ کو بھی وزیر اعظم جلسے سے خطاب کریں گے. دوسری طرف حکومت کا ایک بہت ہی اہم اور متحرک گروپ منظر عام سے اچانک غائب ہے. پس پردہ کچھ معاملات کو طے کیا جا رہا ہے. میں معلوم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, لیکن آپ کے سمجھنے کے لیے بس تھوڑا سا ہنٹ دے دیتا ہوں. اگر حکومتی اراکین کا اقتدار کے 3 سالوں میں ضمیر جاگ سکتا ہے اور وہ اپوزیشن ارکان کے ساتھ مل سکتے ہیں, تو پھر اپوزیشن ارکان کا کیوں نہیں؟ کیا اپوزیشن میں سب لوگ راضی ہیں, خوشی راضی بازی سب رہ رہے ہیں؟ کیا ان کا کوئی رکن ناراض نہیں ہو سکتا؟ اس حوالے سے ایک بڑا سرپرائز جلد ملنے کی توقع ہے. اگر ایک صوبے کی جماعت اچانک سے کچھ لوگوں کا ضمیر جگا سکتی ہے تو سوچیں 5 جگہ پر حکومتیں رکھنے والی جماعت کیا ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھی رہے گی؟ پنجاب میں بھی حکومت, KP میں بھی حکومت, آزاد کشمیر میں بھی حکومت, گلگت بلتستان میں بھی حکومت, پھر مرکز میں بھی حکومت. تو ان کے لیے ضمیر جگانا کیا مشکل ہے؟ بہرحال یہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہے اور آخری کارڈ خان کے پاس. اس ساری صورتحال میں ایک میڈیا ہاؤس پوری کوشش کر رہا ہے چیزوں کو مینیپولیٹ کرنے کی اور حکومتی جماعت سے متعلق خبروں کو ٹویسٹ کر کے چلایا جا رہا ہے. میں مسلسل وزیر اعظم عمران خان کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز, ان کے اجلاسوں کو کور کر رہا ہوں اور میں یہ نوٹ کر رہا ہوں کہ ایک مخصوص چینل پر چلنے والی خبر کا اینگل, زاویہ, اس کی ٹویسٹنگ, اس کی اینگلنگ سب کچھ ڈیفرنٹ ہے جو حقائق سے کافی دور جا کے سٹینڈ کرتی ہے. کل اسی ٹی وی چینل نے خبر دی کہ اتحادیوں نے حکومت کو جواب دے دیا ہے اور حکومت نے بھی یہ فیصلہ کر لیا کہ اب اتحادیوں کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہوگی اور ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیں. اور وزیر اعظم عمران خان نے یہ کہا ہے کہ اب میں بس اپنے آپ کو عوام اور سپریم کورٹ کے رحم و کرم پر چھوڑتا ہوں. مطلب ایک طرح سے اتنی زیادہ مایوسی پھیلا دی کہ اگر اتحادیوں کو کوئی فیصلہ کرنے میں کوئی تھوڑا سا بھی شش و پنج ہو تو وہ جلدی سے فیصلہ کر کے اپوزیشن کے پاس چلے جائیں. لیکن جس وقت ٹی وی چینل پر یہ خبر چل رہی تھی انہی لمحات میں اسی اتحادی جماعت کے ایک رکن کا مجھے فون آیا. میرے موبائل میں ابھی بھی اس کا ریکارڈ ہے. انہوں نے مجھے بطور ویڈیو ثبوت وہ بھیجی ایک ویڈیو. انہوں نے بتایا کہ حکومتی شخصیات ہمارے پاس آئی ہیں اب سے کچھ دیر پہلے اور وزیر اعظم عمران خان کا پیغام پہنچایا گیا ہے ہمیں, جس کے فوراً بعد ود ان 2, 3, 4, 5 منٹس وہ خبر میں نے ٹیلی ویژن پر بریک کر دی اور پھر باقی ٹی وی چینلز نے بھی چلائی اور اس ٹی وی چینل نے بھی چلائی جس نے یہ کہا تھا کہ اتحادیوں کے ساتھ اب بات چیت نہیں ہوگی. وہی ٹی وی چینل کچھ دیر بعد چلا رہا تھا کہ اتحادیوں سے رابطے ہو رہے ہیں اور یہ بات چیت کا دروازہ کس طرح سے بند کیا جا سکتا ہے. حکومت کیسے کر سکتی ہے اپنے اتحادیوں سے انکار کہ جناب ہم ملاقات نہیں کریں گے؟ اسد عمر, پرویز خٹک, اسپیکر اسد کیسر, یہ سارے لوگ اتحادی جماعت کے پاس پہنچے اور ان کو بتایا پرائم منسٹر عمران خان کا پیغام. تو گیم ابھی چل رہی ہے لیکن ایسی چیزیں یہاں پہ پھیلائی جا رہی ہیں جس سے یہ تاثر جاتا ہے کہ نہیں سارا کام خراب ہو گیا. ایسا ہے نہیں. میں اور بھی بہت ساری مثالیں دے سکتا ہوں جہاں پر جو چیز میں رپورٹ کر رہا ہوں, اندر سے کنفرمڈ چیز رپورٹ کر رہا ہوں, اسی خبر کو وہی ٹی وی چینل ایک نئے ڈفرینٹ انداز سے چلا رہا ہے اور ایسا تاثر دیا جا رہا ہے کہ گیم از اوور. تو یہ جو ڈیسپریشن اور مایوسی جیسی فضا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے تو اس میں مقابلہ ہے اصل خبروں کا, گراؤنڈ بیسڈ رپورٹنگ کرنے کا. تو میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو تھوڑا گراؤنڈ سے بھی اپڈیٹ کرتے رہا کروں. تو اس لیے ایٹ دا مومنٹ جو سچویشن ہے
مجھے لگتا ہے کہ وہ فیس سیونگ کی طرف بڑھ رہی ہے آہستہ آہستہ، جہاں پر خان کی بھی فیس سیونگ اور اپوزیشن کی بھی فیس سیونگ. اب کروانے والے کون ہیں اور وہ چاہتے کیا ہیں، وہ بہت جلد آپ کے سامنے آ سکتا ہے اگر عمران خان اس پر ایگری ہو گئے تو. لیکن جس طرح کا پرپوزل ہے اور جس طرح سے ہاتھ ملانے کی تلقین کی جا رہی ہے کہ بس ہاتھ ملا لیں سب سیٹ ہے، مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کبھی بھی اس بات پر آئیں گے اور کبھی بھی ہاتھ ملانے کے لیے وہ تیار ہو جائیں گے. جس دن عمران خان نے ہاتھ ملا کر کمپرومائز کر لیا، اس دن یہ ساری عوامی سپورٹ ختم ہو جائے گی. ڈائی ہارڈ فینس تو رہیں گے لیکن جو نظریاتی لوگ ہیں وہ شاید پیچھے ہٹ جائیں گے. تو اس لیے پرائم منسٹر عمران خان مجھے ایسا لگتا ہے کہ کبھی بھی اور کسی صورت میں وہ ہاتھ ملانے والی فیس سیونگ برداشت نہیں کریں گے. لیکن الٹیمیٹلی کہیں نہ کہیں یہ معاملہ طے ہو رہے ہیں، سیٹل ہو رہے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کرتے رہوں گا. کل کا دن بھی بڑا امپورٹنٹ ہے اور آنے والا یہ ہفتہ پورا پولیٹیکل ہیپننگز رہیں گی، تو آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. پاکستان کے لیے کچھ اچھا ہو اس کے لیے دعا جاری رکھیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.